حضرت الاج سید احمد مندین جیلانی نوری شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی ماہانہ فاتحہ کا انعقاد عمل میں آیا، جس کی صدارت سید احمد محی الدین نوری شاہ ثانی جانشین سجادہ نوریہ و عارفیہ نے کی، جس میں کافی عقیدت مندوں نے شرکت کی اور بعد فاتحہ تعام کا بھی انتظام کیا گیا تھا۔ يا أيها الذين